बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातीन व हज़रात, मेरा नाम है अब्दुल खालिक और मैं आपसे आज एक बड़ी दिलचस्प बात अर्ज़ करने जा रहा हूँ। और वो बात ये है कि हम सारे ये सोच रहे होते हैं, अक्सर ये सोच रहे होते हैं, अगर फ़लाँ शख्स मेरे साथ इतना सा तावन कर दे, मेरे लिए ये कर दे, मेरे लिए वो कर दे, अगर वो बंदा मेरे साथ अनफेयरनेस ना करे तो आई विल बिकम रियली विनर। नोबडी कैन डिफीट मी इफ़ ओनली, अगर वो सिर्फ ये कर दे और अगर सिर्फ वो ये ना करे। ये फिर हमारा अगर मगर, फ़लाँ बंदा फ़लाँ बंदा फ़लाँ बंदा, ये बंदा ये बंदा ये बंदा, ये सारी हमारी जो सोच है, ये हमारी सोच है एक्सटर्नल बुनियादों पे, बैरूनी कर्ज़ों पे और कोऑपरेशन फ्रॉम द अदर पीपल, द पीपल अराउंड अस। दीगर जो लोग हैं, हमारे जो इर्द गिर्द के लोग हैं, उनसे उनका तावन हमें हासिल हो जाए। जब हम ये सोचते हैं ना, यार फ़लाँ बंदा ये क्यों नहीं करता, फ़लाँ बंदा ये क्यों नहीं करता, फ़लाँ बंदा यार ये क्यों नहीं छोड़ता, फ़लाँ बंदा ये इस बात को क्यों नहीं छोड़ता। बस दूसरों पे दूसरों पे दूसरों पे दो हाफ होते हैं ना एक इंसान की ज़िंदगी के। एक हाफ होता है उसका अपना हाफ, जिसमें उसके पास कंट्रोल सिस्टम होता है, वो इसको इस्तेमाल करता है या नहीं करता, कितना बेनिफिट लेता है, लेकिन कंट्रोल सिस्टम उसके अपने पास होता है। और दूसरा होता है द अदर हाफ, जो उस इंसान के डायरेक्ट कंट्रोल के अंदर नहीं होता। आप मुझे ये बताइएगा कि जी क्या हमारी अक्सरियत, हमारी गालिब अक्सरियत जो है, वो ये रोना धोना नहीं लगी रहती कि जी फ़लाँ उस हाफ से फ़लाँ बंदे ने ये किया, फ़लाँ ने ये किया, फ़लाँ ने ये नहीं किया, फ़लाँ ने ये भी नहीं किया। गोया जो हम चाहते हैं, जो हमें सूट करता है, वो यही काम करेंगे, और जो हमें सूट नहीं करता, जो हमारे मुवाफ़िक नहीं है, वो इस काम को, जो हमारे मुवाफ़िक नहीं है, वो इस काम को छोड़ देंगे। आप यकीन करें, आप यकीन करें, ये कभी भी नहीं होने वाला। हमें एक नहीं 100 ज़िंदगी मिल जाए, ये कभी नहीं होने वाला। और तो और रहे हमारे अपने घर वाले भी, हमारे बहुत करीबी लोग भी ये काम ना उन्होंने किया है, ना वो आइंदा करेंगे। ऐसे लोग बहुत कम हैं, ऐसे लोग बहुत कम हैं कि जिनको ये मयस्सर होता है दूसरों का तावन। लेकिन मैं जब कहता हूँ कि ऐसे लोग बहुत कम हैं, आप यकीन कीजिएगा, वो ऐसा नहीं है कि उन्हें कोई बहुत ही ज़्यादा तावन उनका हासिल होता है, लेकिन उनकी सोच अच्छी होती है अपनी। बस वो ग्रेटफुल होते हैं, वो कहते हैं यार ठीक है, इतना ही काफ़ी है, बाकी मैं ख़ुद कर लूँगा। अगर हमें डेवलप होना है, अगर हमें प्रोग्रेस करनी है, तो हमें सारी मेहनत अपने हाफ में करनी है। गोया सारी हमारी जो तवज्जो है इस बात पे मरकूज़ रहनी है कि जो काम मेरे अपने डायरेक्ट करने वाले हैं, मैं उनको इतने अच्छे अंदाज के अंदर करूं, मैं उसके अंदर इतनी कॉम्पिटेंसी उसके अंदर मैं दिखाऊं कि गोया के लोग जो हैं, वो लोगों पे मेरी जो डिपेंडेंस है वो बहुत कम रह जाए, और लोगों के पास कोई ऑप्शन ना रहे मुझे रिफ्यूज़ करने का, मुझसे कोऑपरेशन ऑटोमेटिकली आएगा। अगर हम दीगर लोगों से हमारी तैयारी एक मामूली बराबर अच्छी है, तो फिर तो शायद वो हमसे इतना तावन न करें। लेकिन जब हमारी तैयारी लोगों से कई गुना अच्छी है, तो फिर हमें कितने लोग रिफ्यूज़ करेंगे? फिर हमें हर कोई रिफ्यूज़ नहीं कर सकता। फिर हमें रिफ्यूज़ हमें करने वालों की जो तादाद है वो कम होनी है, वो ज़्यादा नहीं होनी। फिर हमारी एक रेपुटेशन बनेगी,
ہماری ایک شہرت بنے گی، ہماری ایک پہچان بنے گی کہ یار یہ بندہ اتنا اس نے کام کیا ہوا ہے، آپ اس کو کیسے جو ہے آپ اس کو ریجیکٹ کر سکتے ہیں۔ پھر ہمیں ایکسٹرنل گویا کہ جو دوسرے کا جو ہاف ہے وہاں سے بھی ہمیں تعاون ملے گا اور وہاں سے بھی ہمیں کوآپریشن ملے گا، ہم کامیاب ہوں گے، ہم ڈیولپ ہوں گے۔ مائی ڈیئر فرینڈز اینڈ فیلوز، ہمیں اتنا سا کام کرنا ہے، ہمیں لوگوں پہ ہماری جو ریلائنس ہے ہم نے اس کو کم سے کم کرنا ہے، لوگوں کے اوپر ہمارا انحصار جو ہے ہم نے اس کو منمائز کرتے چلے جانا ہے، اور ہماری جو ریلائنس ہماری ذات کے اوپر ہے ہم نے اس کو میکسیمائز کرتے چلے جانا ہے، ہم نے اس کو بڑھانا ہے اور بڑھانا ہے اور بڑھانا ہے۔ ہم نے میکسیمم ڈپنڈنس جو ہے وہ ہم نے اپنی ذات کے اوپر کرنی ہے، اور یہ ہماری اپنی ذات پہ کی گئی میکسیمم ڈپنڈنس جو ہے آپ یقین جانیے گا یہ ہمیں انونسیبل بنائے گی، یہ ہمیں ناقابل تسخیر بنائے گی، یہ ہمیں ناقابل شکست بنائے گی، یہ ہمیں آؤٹ سٹینڈنگ ایک جگہ عطا کرے گی، اور ایک ایسی جگہ پہ ہمیں ایک ایسے سٹینڈ کے اوپر ہمیں لا کر کھڑا کر دے گی کہ جہاں پہ لوگوں کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا ہمیں ریفیوز کرنا، جہاں پہ لوگوں کے لیے ناممکن ہو جائے گا ہمیں اگنور کرنا، ہم ان اگنوریبل بن جائیں گے۔ ہم ایسا نہیں ہوگا کہ ہم نوٹس میں نہ آ سکیں، ہم سپوٹ لائٹ میں نہ آ سکیں، اگرچہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ بہت ہی لیک آف میرٹ ہے، اور یہ لیک آف میرٹ جو ہے یہ ہماری تنزلی کا، ہماری ناکامی کا سبب ہے۔ یہاں پہ کچھ دیگر چیزیں جو ہیں جو کہ در حقیقت غیر اہم ہوتی ہیں، یہ حتیٰ کہ غلط بھی ہوتی ہیں، ان کی فیصلہ کن حیثیت سی اختیار ہو گئی ہے، اور جو چیزیں اہم ترین ہونی چاہیے وہ ایک انسان کے اندر سے اور وہ اگنور کی جاتی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بھی جب ایک انسان یہ بات ٹھان لیتا ہے کہ میں نے اپنے حصے کا کام کرنا ہے، اور میں نے اپنے حصے کے کام کو اتنے شاندار انداز کے اندر، اتنے ایکسیلنٹ انداز کے اندر کرنا ہے کہ جس کے بعد پھر ممکن نہ رہے کسی انسان کو، کتنے لوگ مجھے اگنور کر سکیں گے، مجھے نظر انداز کر سکیں گے، اور جو لوگ کریں گے وہ پھر جب دیگر لوگوں کو دیکھیں گے کہ باقی لوگ تو اس کو بالکل نظر انداز نہیں کر پا رہے، وہ اس کے ساتھ کوآپریشن پہ آمادہ ہیں، اس کی بات کو سننے پہ آمادہ ہیں، اس کی حیثیت کو تسلیم کرنے پہ آمادہ ہیں، ان کے پاس بھی کوئی چارہ کار نہیں رہے گا۔ بات صرف اتنی ہے کہ اپنے ہاف کے اوپر کام کیجیے گا، اور یہ لوگوں کے اوپر ہماری جو ریلائنس ہے، ہمارا جو انحصار ہے، اس کو آپ منیمائز کرتے چلے جائیے گا، اور اپنی ذات کے اوپر، اپنی تیاری کے اوپر، اپنی محنت کے اوپر، اپنے بل بوتے کے اوپر، اپنے ٹیلنٹس کو آئیڈنٹیفائی کریں، اپنے ٹیلنٹس کو پالش کریں، اور ان کو آپ اتنی زیادہ پالش کرتے رہیں، لوگوں کے سامنے پیش کرتے رہیں، اور اس کے اندر سے جہاں پہ آپ کو کوچنگ ریکوائرڈ ہے وہاں سے کوچنگ حاصل کریں، اور اس سب کچھ کے باوجود بھی آپ انشاءاللہ سب کچھ کے ساری ناانصافیوں کے باوجود بھی معاشرے کے اندر تمام تر پائی جانے والی ناانصافیاں جو ہیں، عدم مساوات جو ہیں، وہ جو لیول پلینگ فیلڈ کا نہ ہونا ہے، جو رول آف لا کا نہ ہونا ہے، اس تمام تر باتوں کو آپ نیگیٹ کر سکیں گے، آپ اس کو واش کر سکیں گے، اس سب کچھ کی تلافی ہو جائے گی، وہ سارا کمپنسیٹ ہو جائے گا، اور آپ ایک بہت ٹال حیثیت کے ساتھ آپ کھڑے ہوں گے، آپ انونسیبل ہوں گے۔ آپ سے صرف ایک کام آپ کو کرنا ہے، اور وہ ایک کام جس پہ آج ہم نے ان ڈیٹیل بات کی، انشاءاللہ اس پہ مزید بات بھی ہوتی رہے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔